سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ فکروں میں ہنسی ہے حاضر خلد بری ہے چشم نم ہو کے چشم نم بولے قاری ملت نہیں ہیں یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ اعلی حضرت کا دلارا اور مجاہد کا سوارا بے سہاروں کے ملت سہارا یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ قوم کی آنکھوں کے تارے ہو گئے مولا کو پیارے لگتا ہے ملت ہمارے یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ جو کچھ خراج تیرے اور تیرے حبیب کی تیرے حبیب کے حبیب کی بارگاہ میں پیش ہو الہ العالمین اس کو قبول فرما اس میں اگر کسی قسم کی خامی رہ گا اپنے حبیب کی سب سے مشکل درگزر فرما دے الہ العالمین ہمارے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ الہ العالمین ہمیں جو دلی اور نیک جاز مقصد لے کر تیری بارگاہ میں اٹھا دو الہ العالمین ان کے جاز مقاصد کی تکمیل فرما دے الہ العالمین ہمیں جو بیمار کو شفائے کاملہ عطا فرما بالخصوص سنر بھائی کو شفائے کاملہ عاجل عطا فرما الہ العالمین ہمارے جان و مال کی تعلق کی حفاظت فرما الہ العالمین ہمارے عقیدہ ایمان کی حفاظت فرما ہمارے سینے کو عشق رسول کا مدینہ بنا
لارن جب تک یہ تیرا اور تیرے حبیب کا نام لیتا ہے دنیا سفر تیرا اور تیرے حبیب کا نام لیتا ہے ایمان کی سلامتی کا صدا بڑھا رہا ہے الہ العالمین ہمارے سینے کو عشق رسول کا مدینہ بنا دے الہ العالمین سنت مصطفیٰ کی پابندی کرنے کی توفیق رفیق عطا فرما دے الہ العالمین اپنے حبیب کا صدقہ عطا فرما دے کل انبیاء کا صدقہ عطا فرما دے الہ العالمین سرکار سیدنا غوث پاک کا صدقہ عطا فرما دے الہ العالمین سلطان الہند خواجہ غریب نواز کا صدقہ عطا فرما دے الہ العالمین حضرت قطب الدین بختیار کاکی کا صدقہ عطا فرما دے محبوب الہی حضرت نظام الدین کا صدقہ عطا فرما دے الہ العالمین حضرت مکتوب سملہ کا صدقہ عطا فرما دے عاشق رسول سیدنا سرکار اعلی حضرت کا صدقہ عطا فرما دے حضور حجت الاسلام کا صدقہ عطا فرما دے حضور مجاہد ملت کا صدقہ عطا فرما دے حضرت قاری ملت کا صدقہ عطا فرما دے الہ العالمین قاری ملت کے مشن پر ہم قائم دائم رہنے کی توفیق رفیق عطا فرما دے الہ العالمین ان کے تعلیمات پر ہم سب کو چلنے کی توفیق رفیق عطا فرما دے الہ العالمین ان کے قبر کو نور سے بھر دے الہ العالمین اپنے حبیب کے صدقے میں ان کے مراتب کی بلندی عطا فرما دے الہ العالمین کرم فرما دے رہے فرما ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما دے الہ العالمین اپنے حبیب کے سب سے ہمارے عقیدہ ایمان کی حفاظت فرما دے الہ العالمین ہمیں جو بارے قرض میں ڈوبے بارے قرض میں دوشی عطا فرما دے ہمیں جو پریشان حال کے تمام تر پریشانیوں کو دور فرما دے الہ العالمین اپنے حبیب کے سب سے مسلک کے اعلیٰ حضرت پر ہم کو قائم دائم رہنے کی توفیق رفیق عطا فرما دے الہ العالمین ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق رفیق عطا فرما دے الہ العالمین جب تک یہ تیرا اور تیرے حبیب کا نام لیتا ہے دنیا سے سفر اور تیرا اور تیرے حبیب کا نام لب پر ایمان کی سلامت کی صدا بڑا فرما الہ العالمین کرم فرما دے رحم فرما دے رحم کرم کی بارش عطا فرما دے الہ العالمین ہمارے بال بچوں کی علم کی تکمیل کرنے کی توفیق رفیق عطا فرما الہ العالمین جو بے روزگار کو برسر روزگار بنا دے اور جو روزگار والے الہ العالمین جو روزگار میں برکتیں عطا فرما دے الہ العالمین اپنے حبیب کے صدقے میں کرم فرما دے رحم فرما دے ہمارے تمام تر جائز مقاصد کی تکمیل فرما دے یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے کربلا اے رشید کربلا کے واسطے سیدے سجاد کے صدقے میں ساجد رکھ میں علم حق دے باقرہ علم عدا کے واسطے قادری کر قادری رہ قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادر قدرت ماں کے واسطے احسن اللہ لہم رسکن سیدے رسک حسن مندہ رزاق قادر رسکیہ کے واسطے کرتا احمد رضا احمد مسلم میرے مولا حضرت احمد رضا کے واسطے صدقہ حامد رضا حمد محمود و حمید شاہ دین حضرت حبیب حق ماں کے واسطے صدقہ انعیہ قدر چھے این اذن محمد عفیر فاق اولیاء کے واسطے صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی والا علی ذریات اہل بیت اجمعین الفاتحہ ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا شفيعنا نبينا مولانا محمد بارك وسلم كما تحب وترضى من صليا صلاه وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين وحق لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم